قال سبحانه وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم وتعاون على البر والتقوى ولا تعاون على الاسم والعدوان. ناظرین, ہر سال کی طرح اس سال بھی یوم ٹیلیتھون کے عنوان سے آپ کے سامنے حاضر ہوں میں. فاطمہ ایجوکیشن نیٹ ورک میں اس وقت 3500 بچے تعلیم حاصل کر رہے ہیں, جس میں تقریباً آدھے بچے خوجہ کمیونٹی سے ہے اور آدھے لاجر کمیونٹی سے ہے. فاطمہ ایجوکیشن نیٹ ورک اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ تعلیم ہر بچے کا حق ہے, لہٰذا انہیں بہت ہی سبسیڈائز ریٹ پر معیاری تعلیم دے رہی ہے. فاطمہ ہسپتال کی یہ کوشش رہی ہے کہ صحت کی جدید ترین سہولیات کو نہایت مناسب خرچ میں لوگوں کی دہلیز تک پہنچائے, تاکہ کوئی بھی شخص, چاہے کسی بھی مذہب یا کسی بھی فرقے سے تعلق رکھتا ہو, پیسے کی تنگی کی وجہ سے صحت کی اچھی سہولیات سے محروم نہ ہو جائے. فاطمیہ کمیونٹی سینٹر, فاطمیہ فیملی پارک, حسینی باغ, وادی زینب, یہ سب جماعت کی, یہ آپ ہی کی لیے یہ ساری چیزیں کی گئی. جماعت کمیٹی نے, ممبرز نے بھرپور طریقے سے, اپنے بھرپور محنتوں سے, اپنی کاوشوں سے ان تمام چیزوں کو کامیاب بنایا, مزید کامیاب بنانا ہے. لیکن تعلیم, صحت اور کمیونٹی کے یہ ویلفیئر پروجیکٹس جس سے تمام کمیونٹیز فائدہ اٹھاتی ہیں, اپنی اسی آب و تاب کے ساتھ خدمت کے اس عمل میں آگے بڑھتے رہیں گے. آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے 26 مئی 2018 خوجہ پیرہائشیہ اسنشری جماعت کے ٹیلیتھون میں بھرپور تعاون کرنا ہے. آپ کی ایک کال ڈونیشنز کے ساتھ, چاہے وہ ایک چھوٹی سی رقم ہو, ضرور میں ضرور اپنا حصہ ڈالیں اور اپنی قوم کو ایک بہتر مستقبل دیں اور اپنی قوم کے لیے کچھ کر دیں. یہ سب کچھ جو آپ آج کریں گے, یہ یقین مان لیجئے کہ یہ آپ اپنے آپ ہی کے لیے کر رہے ہیں. آپ کی اپنی جماعت ہے, آپ نے کام کرنا ہے اور اپنے بچوں کے لیے بہتر مستقبل کو چننا ہے. اور 26 مئی 2018 شب 11 بجے سے براہ راست صرف PCN پر یہ ٹیلیتھون انٹرنیٹ پر دنیا بھر میں دیکھی جا سکتی ہے. اپنے احتیاط کے لیے درج ذیل نمبرز اور ای میل ایڈریس پر رابطہ کریں. آپ ہمیں واٹس ایپ پر میسج اور فیس بک پر بھی رابطہ کر سکتے ہیں.